अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर का आपसे मुखातिब है। एक इंतहाई अफसोसनाक खबर है, बल्कि आप यूं कह लीजिए कि इस मुल्क के अंदर आबे का आवा बिगड़ा हुआ है। इस मुल्क के अंदर सारे नंगे हैं और इतने नंगे हैं कि ये चीख चीख कर कह रहे हैं हमारी तरफ देखिए हम सारे नंगे हैं। यानी किस चीज के ऊपर आप रोएंगे? इस मुल्क के अंदर एक बेचैनी है, एक बेसुकूनी है, एक इज़्तिराब है, एक बेचैनी सी किसी कैफियत हर तरफ है। यानी हुक्मरान तो है ही है, ताकतवर तो अपनी ताकत के नशे में है, जोम में, लेकिन एक आम बंदा भी गिद्धों की तरह गोश्त नोचते हैं, बोटियां नोचने के ऊपर ये पाकिस्तान के अंदर लोग बैठे हुए। एलिजे सहर इस वक्त टॉप ट्रेंड कर रही है पाकिस्तान में ट्विटर के ऊपर, और ट्रेंड करने की वजह यह है कि यूट्यूबर है और बड़ी तगड़ी यूट्यूबर है, बड़ी जबरदस्त यूट्यूबर है। एक तो बहुत ज्यादा गुड लुकिंग है माशाल्लाह, और इनकी वीडियोस और इनकी रीच बहुत ज्यादा है, एक मैसिव मिलियंस में इनकी फॉलोइंग है। हुआ यह कि जनाब इनकी किसी के साथ बड़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग थी, किसी लड़के के साथ, उनके साथ ये वीडियो कॉल कर रही थी, और वीडियो कॉल एक फीचर रखा गया है कि जहां पर आप वीडियो में बातचीत कर सकते हैं, आप किसी का चेहरा देखकर उससे मुखातिब हो सकते हैं। तो जनाब ये किसी के साथ वीडियो कॉल कर रही थी, और वो जो आगे दरिंदा था, वो जो जानवर था, उसने उस कॉल की रिकॉर्डिंग कर ली, और रिकॉर्डिंग करके जनाब वो वीडियो उसने वायरल करवा दी। यानी उसने ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। 2 साल पुरानी वीडियो उसने रिकॉर्ड करके रखी हुई थी और वो उसने वायरल करवा दी। अब आप अंदाजा लगाइए कि ये किस तरह की, यानी किस तरह की जहालत है जो इस मुल्क के अंदर पड़ी हुई है कि हमने सबको नंगे करना है, सबके कपड़े उतारने हैं, कोई इधर नंगा नजर आ रहा है, कोई उधर नंगा नजर आ रहा है। इस मुल्क के अंदर ऑडियो वीडियोस का कल्चर ही शुरू किया गया, यानी मरियम साहबा से शुरू हुआ, और उसके बाद पता चला कि सबके पास सबकी ऑडियोस पड़ी हुई। प्राइम मिनिस्टर हाउस यहां पर बग किया गया, और प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर की गुफ्तगू, कन्वर्सेशंस भी इस मुल्क के अंदर बाकायदा से लीक होती रही। साबिक जजेस, यानी पाकिस्तान के मौजूद जजेस, उनकी 90s की वीडियोस, बहुत सारी नंगे वीडियोस महफूज करके रखी। हनी ट्रैप बाकायदा इस्तेमाल किया जाता पाकिस्तान में कि हनी ट्रैप के जरिए कोई लड़की आपके पास भेजी जाएगी, आपके साथ नंगी वीडियो बनाएंगी वो, और उसके बाद आपको ब्लैकमेल किया जाएगा। यानी ये अजीबो गरीब एक ज़हनियत, एक जहालत, एक ज़हनी पस्तगी, एक सताई सोच इस मुल्क के अंदर मौजूद है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में आपको कहता है, आपको कानून हक देता है कि 18 साल के बाद, 20 साल के बाद आप अपनी जिंदगी के बहुत सारे फैसले कर सकते हैं। इंसान कमजोर है, कोताहियां होती हैं, कमजोरियां होती हैं हर इंसान के अंदर। अगर कोई ऐसे लम्हा तो शेयर भी कर रहा है, तो फिर उसके बाद भी कवानीन है कि इसके ऊपर किस तरह से इतलाक होगा कि आपकी प्राइवेसी को रखा जाए, आपकी प्राइवेसी को, आपकी डिग्निटी को इन सारी चीजों से महफूज रखा जाए। अब ये जो दरिंदा है जिसने ये काम किया है, इसे 7 से 10 साल की सजा होगी। यानी ये पाकिस्तान का कानून कहता है कि उसे 7 से 10 साल की सजा होगी। लेकिन इस दफा जो एक अच्छी चीज देखने में नजर आई, वो अच्छी चीज ये थी कि पूरा पाकिस्तान एलिजे सहर के साथ खड़ा हो गया। उसने कहा जनाब नहीं, आपने जो किया है गलत है, ये ठीक है, वो आपकी जाती मॉरल वैल्यूज है। आपकी जो वीडियो कॉल हो रही थी उसके अंदर आप क्या कर रहे थे आप दोनों, वो तो आपका जाती है, लेकिन जो इस दरिंदे ने किया है, ये इसने थप्पड़ खाने वाले काम किए हैं, और हमने इसका पीछा करना है। तो पाकिस्तान का जो सोशल मीडिया पर लोग हैं, ट्विटर के ऊपर लोग हैं, वो अलीजे के साथ खड़े हो गए। अलीजे से और उसके हवाले से फिर खबरें आई कि शायद उसने खुदकुशी अटेम्प्ट कर ली है, लेकिन बाद में फिर खबरें आई कि नहीं, इसके अंदर कोई सच्चाई नहीं है। बहरहाल वो एक नफसियाती ट्रॉमा से गुजर रही है, एक मेंटल ट्रॉमा से गुजर रही है। लेकिन अंदाजा लगाइए कि चंद लम्हात की जो इंसान की कमजोरियां हैं, बाज़-औक़ात हो जाती है, इंसान खताओं का, कमजोरियों का पुतला है, लेकिन इस मुल्क के अंदर उसे इस्तेमाल किया। डॉक्टर आमिर लियाकत हमारे पास एक मिसाल, उनकी अपनी बीवी ने जो उनके साथ निकाह करके आई थी, उसके बेडरूम के अंदर उसकी नंगी वीडियोस बनाकर लीक कर दी थी। यानी ये मुआशरा, ये मुल्क इतना अखलाकी तौर पर गिरा हुआ है, इतना बड़ा मॉरल कोलैप्स है कि जब तक किसी के कपड़े उतार कर आप नंगा उसे खड़ा करके नहीं दिखाएंगे, तो सुकून नहीं मिलता इस मुल्क के अंदर किसी को। यानी अजीब है, ये गैर मामूली है। इसके ऊपर आप क्या बात करेंगे? इसके ऊपर किसे कोसेंगे, किसे कहेंगे कि जनाब एक बंदा आपके ऊपर यकीन करके आपके साथ वीडियो कॉल कर रहा है, और आप 2 साल तक रिकॉर्डिंग करके उसके बाद वो लीक कर रहे हो, और लीक करके सोशल मीडिया पर लोग कह रहे हैं लिंक सेंड करो, वीडियो सेंड करो, और पाकिस्तान के इदारे यानी फौरी तौर पर ब्लॉक करना चाहिए था। पाकिस्तान के इंटेलिजेंस एजेंसीज को हरकत में आना चाहिए था। पाकिस्तान के अंदर एफआईए और साइबर क्राइम विंग, बाकायदा से उनका एक बहुत बड़ा बजट है, उन्हें इसके ऊपर हरकत में आना चाहिए, और कम से कम एक इसकी रोकथाम करें कि ये जो जिस्मों के ऊपर देखकर ये जो पाकिस्तानी मुआशरा जानवर बन जाता है, इससे कम से कम ये बाहर निकले। एक राइट टू प्राइवेसी, राइट टू डिग्निटी, एक जिंदगी जीने का हक, बुनियादी जिंदगी जीने का हक, बुनियादी कुछ एक जो इंसान से खताएं या अच्छाइयां हो जाती हैं, उन्हें एक प्राइवेट मामले पर रहने दें। लेकिन इस मुल्क के अंदर जब तक आपने कपड़े उतरवा कर नहीं देखना कि कौन क्या कर रहा है, किस दरवाजे के पीछे है, होटल्स बग, यहाँ पर प्राइवेट कैफेज बग, यहाँ पर जगह जगह पर कैमरे लगाकर सबसे वीडियो बनाकर देख रहे हैं कि क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा, अनप्रेसिडेंटेड है, गैर मामूली है। और ये शो करता है कि हम लोग अभी तक उस जानवरों की सोच से अभी तक बाहर नहीं आ सके, और हमने इसी तरह से पाकिस्तान के लोगों को ज़हनी मरीज कर देना है। अजीब है, यानी ये अनप्रेसिडेंटेड है, लेकिन बट द गुड थिंग इज कि पाकिस्तान में लोग इस चीज को अंडरस्टैंड कर रहे हैं, और वो अलीजे सहर उस टिकटॉकर के साथ, यूट्यूबर के साथ बाकायदा से खड़े हो गए। अच्छा, अब 2-3 अहम तरीन खबरें जो कि आपके सामने रखनी है। एक तो खबर पख्तूनख्वा के हवाले से खबर आई है, और उसके बाद पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन को बाकायदा इस खबर के पीछे लगाया गया है। खबर यह है कि बताया जा रहा है कि सोशल मीडिया की कोई टीम्स पकड़ी गई हैं, और ये तहरीक इंसाफ ने टीम्स बनाई हुई थी सोशल मीडिया के हवाले से, और इन्हें 85 करोड़ रुपए खबर पख्तूनख्वा में दिए गए, और वो रियासत के इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते रहे, इमरान खान के हक में
بات چیت کرتے رہے اور بہت سارے نیریٹیوز بناتے رہے, ٹویٹر کے اوپر ٹرینڈ بناتے رہے, بہت ساری چیزیں وہ بناتے رہے. تو ٹیم ان کا یہ کہنا ہے, باقاعدہ سے کہنا ہے کہ ٹیم پکڑی گئی ہے. اب خیبر پختونخوا کے اندر جو چیف منسٹر تھے وہ محمود خان تھے. محمود خان وہی ہیں جو عمران خان کی پیٹ میں چھرا گھونپ کر دوسری طرف چھلانگ مار کر چلے گئے ہیں. تو خیبر پختونخوا میں ان سے پوچھنا چاہیے کہ جناب یہ کیا ہو رہا تھا, یہ کون سی ٹیم تھی جو آپ نے بنا رکھی تھی, یہ کون سے لوگ تھے جو آپ نے وہاں پر بنا رکھے تھے. تو بات بڑی کلیئر ہے کہ سوشل میڈیا پر مقصد کریک ڈاؤن, مقصد یہ ہے کہ اس کے بعد سوشل میڈیا کی طرف آیا جائے گا. یعنی اگر یہ بات ٹھیک بھی ہے تو لوگوں کو سامنے لانا چاہیے, یعنی کھل کر بتائیں جی اتنے پیسے گئے اتنے پیسے نہیں گئے. اور یہ صرف پی ٹی آئی تک محدود نہیں ہے, بلکہ مریم صاحبہ نے باقاعدہ سے اسٹریٹجک میڈیا سیل بنایا ہوا ہے جو کہ پرائم منسٹر سیکریٹریٹ میں کام کرتا رہا, ہم سب کو اس کے بارے میں پتا ہے, اور لوگ وہاں پر ہائر کیے جاتے رہے. اور بہت سارے ایکٹیوسٹ ہیں ابھی بھی جو نون لیگ کے, ماشاء پی ٹی آئی کے بھی بہت سارے رہے, وہ سارے باقاعدہ ایکٹیولی کام کرتے ہیں. تو سوشل میڈیا ایک نیا فینومینن ہے, سوشل میڈیا کے ذریعے کام کروایا جاتا ہے, سوشل میڈیا کی ایک ریچ ہے. اور پاکستان کے اندر 5th جنریشن وارفیئر کے اوپر سب سے زیادہ سوشل میڈیا نے کام کیا ہے. سوشل میڈیا اس 5th جنریشن وارفیئر کو سب سے زیادہ کاؤنٹر کرتا رہا, اور سوشل میڈیا اس وقت ایک ریالٹی ہے, اور اس ریالٹی کو ہمیں ایکسپٹ کرنا پڑے گا, نہ کہ سب کچھ بند کر دیں, نہ کہ سب کے اوپر ایک کریک ڈاؤن کر دیں. چونکہ ایک پولیٹیکل رائیول پی ٹی آئی اس وقت بنی ہوئی ہے, لہٰذا ہر چیز اس کے اگینسٹ جائے گی, ہر چیز اسی کے خلاف لے کر جانی. بتایا جا رہا ہے کہ 85 کروڑ روپے جناب انہیں تنخواہیں دی گئی ہیں, اور جناب یہ خیبر پختونخوا میں ٹیم تھی, یہ کوئی سارے پکڑے گئے ہیں. اور ان سے بڑا مسئلہ ہے اس وقت جو سیٹ اپ ہے, اسے نظر آ رہا ہے کہ انہیں سوشل میڈیا سے بڑا مسئلہ ہے, سوشل میڈیا سے انہیں بڑا خطرہ ہے. چونکہ سوشل میڈیا کی جو آواز ہے بند نہیں ہو رہی, چونکہ ہر بندہ جس کے پاس ایک موبائل فون ہے, جو ایک اکاؤنٹ بنا سکتا ہے, جس کی اپنی جی میل ہے, ای میل ہے, وہ ایک سوشل میڈیا اکاؤنٹ کریٹ کر کے ایک آواز بن سکتا ہے, بات پہنچا سکتا ہے. اور سوشل میڈیا ہی اصل ڈیموکریسی ہے, اصل جمہوریت اگر آپ نے دیکھنی ہے تو وہ صرف اور صرف سوشل میڈیا ہے, جہاں پر ہر شخص کو بات کرنے کا ایک رائٹ ہے, وہ اپنی بات کر سکتا ہے, اپنی بات پہنچا سکتا ہے, اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کروا سکتا ہے, اور ایک اعلان کر سکتا ہے, جو کہ صرف سوشل میڈیا کے ذریعے ممکن ہے. لیکن اب محسوس ہو رہا ہے کہ پرائم ٹیلی ویژن کے بعد اب سوشل میڈیا کے اوپر بھی ایک کریک ڈاؤن آپ کو نظر آئے گا. پھر خیبر پختونخوا کے حوالے سے ایک اور خبر ہے, اور وہ خبر یہ ہے کہ ایک مالی بحران شدت اختیار کر گیا کے پی کے میں, اور شاید ایمرجنسی لگ جائے خیبر پختونخوا میں. اب یہ بڑی انپورٹنٹ بات ہے کہ کے پی کے میں شاید ایمرجنسی لگا دی جائے, اور بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر جو تنخواہیں بڑھائی گئی تھی اسکول ٹیچرز کی, وہ تنخواہیں ساری واپس لے لی گئی ہیں. یعنی جو 35% تنخواہیں بڑھائی گئی تھی وہ واپس لی جا رہی ہیں. تو اگر جب بڑھا رہے تھے تو اس وقت ظاہر اندازہ ہونا چاہیے تھا, اس کو پتا تھا, سب کو پتا تھا کہ تنخواہیں نہیں بڑھ سکتی. ملک کے اندر اس وقت پیسہ نہیں ہے, بھوک ہے, ننگ ہے, 40 روپے کی ایک روٹی ملتی ہے, تو پیسے ہی نہیں ہے, تو تنخواہیں کدھر سے بڑھ رہی ہیں. لیکن اس وقت ظاہر تنخواہیں بڑھائی گئی, اور اب کہا جا رہا ہے کہ ہم نے واپس لینا ہے. اور پھر اگر وہاں پر فائنینشیل ایمرجنسی یا کوئی ایک ایمرجنسی سی صورتحال بنا کر ایمرجنسی لگا دی جاتی ہے, تو اس کی ایک وجہ یہ بھی سمجھ آتی ہے کہ تحریک انصاف شاید خیبر پختونخوا میں میسو پروٹیسٹ کرنے جا رہی ہے, پشاور سے وہ شروع کر رہے ہیں, اور بڑی ریلیز نکالی جا رہی ہیں, اور ابھی بھی تحریک انصاف کے اندر پروٹیسٹ بھی ہو سکتے ہیں اور پبلک کنونشنز بھی ہو سکتے ہیں, تو شاید وہ بھی کریک ڈاؤن ہوں. یہ ایک تجزیہ پاکستان کے اندر بہرحال موجود ہے. ایک اور خبر ہے, اور خبر یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے آج اسلام آباد میں عدالت میں پیش ہونا ہے, اور اس سے پہلے نیب نے مذاق بنایا تھا. یعنی عدالت نے نیب کے جو حکام ہیں ان سے پوچھا کہ جناب آپ یہاں پر کیسے ہونے گا, میاں صاحب وہ سرار ہیں نواز شریف صاحب, تو برائے مہربانی انہیں ضمانت دے دیں, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو عدالت کے فاضل ججز نے کہا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کی کہ جناب اگر ہم یہ کہہ دیں آپ کو کہ نواز شریف صاحب کو گرفتار کرنا ہے تو کیا آپ گرفتار کریں گے؟ انہوں نے کہا نہیں جی میاں صاحب کو گرفتار تو ہم نہیں کریں گے. اب اسی سے جڑی ہوئی خبر ہے, جو پنجاب حکومت ہے, جو نگران حکومت ہے, جن کا کام صرف انتخابات کروانا تھا اور کوئی کام نہیں کروانا تھا, وہ تختیاں بھی لگا رہے ہیں, وہ دوسرے ممالک میں بھی جا رہے ہیں, وہ پوری دنیا سے ڈیلز بھی کر رہے ہیں, وہ میڈیا کو بھی کنٹرول کر رہے ہیں, وہ صحافی کیا ہوتا ہے وہ بھی ڈیسائیڈ کر رہے ہیں. تو جو تحریری فیصلہ آیا ہے پنجاب کی نگران حکومت کا, ان کا یہ کہنا ہے کہ جو نواز شریف کی العزیزیہ میں ہم نے جو ان کی سزا معاف کی ہے, وہ اس بنیاد پر معاف کی ہے کہ نواز شریف صاحب ایک بیمار ہیں اور وہ بیماری کی وجہ سے جیل نہیں جا سکتے. یعنی میاں صاحب لندن کے اندر جا کر گولف دیکھ سکتے ہیں, میاں صاحب مڈل ایسٹ کے دورے کر سکتے ہیں, میاں صاحب کافی پی سکتے ہیں, میاں صاحب مینار پاکستان میں کبوتروں کو اڑا سکتے ہیں, کبوتروں کو سامنے رکھتے ہوئے جلسے کر سکتے ہیں, بہت کچھ کر سکتے ہیں, لیکن میاں صاحب جیل نہیں جا سکتے جناب میاں صاحب بیمار. تو کہتے ہیں میاں صاحب چونکہ بیمار ہیں, اور ایک 5 رکنی کمیٹی بنائی گئی تھی, ایک ٹیم بنائی گئی ڈاکٹرز کی اور مختلف وکلا کی اور مختلف لوگوں کی, تو انہوں نے ہمیں یہ مشورہ دیا, نگران حکومت یہ کہہ رہی ہے پنجاب کی, کہ میاں صاحب بیمار ہیں اور میاں صاحب جیل کے اندر ٹائم نہیں گزار سکتے, اس لیے جناب میاں صاحب کو آپ ان کی جو سزا ہے اس سزا کو آپ بنیادی طور پر معاف کر دیں, اور اس میں آپ مزید اس چیز کو نہ چھیڑیں. ایک اور خبر ہے, اور وہ خبر تحریک انصاف کے حوالے سے عمران خان کو جو پارٹی کی صدارت سے, چیئرمین شپ سے, یعنی پی ٹی آئی جو عمران خان نے 27 سال لگا کر بنائی ہے, اس کی چیئرمین شپ سے ہٹانے کا معاملہ ہے. درخواست گزار کون ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں کسی کو نہیں پتا, صرف ان کے وکیل آتے ہیں, وہ خود نہیں آتے, نامعلوم ہے, اور ان کی کوئی شکل نہیں ہے, ان کا کوئی جسم نہیں ہے, چہرہ نہیں ہے, بٹ ان کے وکیل آتے ہیں اور آ کر وہ چیلنج کر رہے ہیں کہ عمران خان صدر نہیں رہ سکتے پی ٹی آئی کے. تو ان کا جو صدارت انہوں نے ہٹانی ہے, 9 نومبر کو بتایا جا رہا ہے کہ اس کے اوپر سماعت ہوگی, اور یہ بھی نہیں نکال سکتے آپ اس چیز سے کہ شاید عمران خان کو پی ٹی آئی کی چیئرمین شپ سے بھی
نکال دیا جائے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.